الصبح بدا من طالعته والليل دجى من وفراته ها نور سحر چہرے سے تیرے اور اس شب کی رونق زلفوں سے اللہ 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 سعتي الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته انگلی کے اشارے پہ سے پتھر بول اٹھے اور چاند ہوا ہے دو ٹکڑے انگوشت کے ایک اشارے سے اللہ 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 کنز الکرم مولا النعم هادي الأمم لشريعته نعمت کا خزینہ ہے مولا گنجینہ رحمت ہے آقا دی ہے تمام امت کے اور راہنما ہے شریعت کے اللہ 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 جبریل اتا لیلۃ اسرا والرب دعاه لحضرته جبریل امی پیغام خدا لے کر آئے تھے شب اسرا اللہ نے عرش پہ بلوا قربت کا شرف ان کو بخشا اللہ
اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ فمحمد هو سیدنا فالعز لنا لإجابته سو محمد ہے اپنے آقا اس نام سے اپنی عز و بقا اللہ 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 الصبح بدا من طالعته والليل دجى من وفراته ہے نور سحر چہرے سے تیرے اور اس شب کی رونق زلفوں سے اللہ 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 اللہ